الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سب سے پہلے تو میں معذرت خواہ ہوں کہ آپ کو کچھ دیر انتظار کرنا پڑا لیکن یہ انتظار بھی انشاءاللہ باعث اجر ہے کیونکہ اچانک میرے پاس ایک امریکی خاتون آئیں اور اسلام قبول کرنے کے لیے انہوں نے درخواست کی اور ان سے گفتگو میں اور ان کو کلمہ پڑھانے میں اور اس کا مفہوم سمجھانے میں تھوڑی سی دیر لگی. میں نے مناسب نہیں سمجھا کہ ان کو مغرب تک انتظار کراؤں کیونکہ اسلام لانا ایک بڑی عظیم نعمت ہے اور اس میں جب کسی شخص کے دل میں یہ داعیہ پیدا ہو تو اس میں ایک لمحے کی بھی تاخیر نہیں کرنی چاہیے. اور لوگوں میں جو یہ مشہور ہے کہ پہلے اس کو غسل کراؤ اور پھر اس کے بعد اسلام اس کو مسلمان کرو, یہ بات بھی صحیح نہیں ہے. غسل کرانا پہلے کوئی ضروری نہیں ہے, بلکہ جس وقت جس کے دل میں اسلام قبول کرنے کا داعیہ پیدا ہو تو اسے فوراً کر لینا چاہیے, غسل بعد میں کرے لیکن اسلام پہلے قبول کر لے. اس لیے کہ کسی انسان کی زندگی کے کسی پل کا بھروسہ نہیں, تو اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ پہلے میں یہ فریضہ ادا کر دوں پھر آپ سے بات کروں. اور الحمدللہ یہ دیکھ کر بھی مجھے خوشی ہوئی کہ بعض مرتبہ لوگ کسی دنیاوی مقصد کے لیے اسلام قبول کرتے ہیں, کہیں آپس میں شادی کی بات ہو گئی اس کی وجہ سے قبول کر لیا, بغیر سوچے سمجھے کر لیا. لیکن میں نے ان سے گفتگو کی تو مجھے اندازہ ہوا کہ الحمدللہ انہوں نے سوچ سمجھ کر اور پوری طرح ذہنی طور پر تیار ہو کر اسلام قبول کیا ہے الحمدللہ. میں نے ان سے پوچھا کہ کیوں آپ نے عیسائی مذہب کو چھوڑا,
तो उन्होंने मुझे जवाब दिया कि मैं बहुत से सवालात मेरे दिल में आते थे और चर्च के लोगों से मैं पूछती थी, कलीसा के लोगों से पूछती थी, लेकिन उसका मुझे खातिरखाह जवाब नहीं मिलता था। फिर इंटरनेट के जरिए कुछ मुसलमानों से राबता हुआ और उसके बाद मुझे इस्लाम की सच्चाई मेरे ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह वाज़े हुई और इस वजह से मैं इस्लाम कबूल कर रही हूँ। तो ये एक बड़ी मुबारकबाद की बात है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपका इंतज़ार जो था वो भी इंशाल्लाह इसमें उसका भी हिस्सा लगेगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि मैंने उनसे ये भी कहा कि इस्लाम कबूल करने के बाद आप हम सबसे ज़्यादा अफजल हैं, इसलिए कि हदीस में है कि इस्लाम यजुब्बु मा काना कबला, कि इस्लाम जब कोई शख्स कबूल करता है तो अल्लाह ताला उसके पिछले सारे गुनाह बिल्कुल धो देते हैं और वो ऐसा हो जाता है जैसे कि माँ के पेट से आज पैदा हुआ। तो मैंने उनसे कहा हमसे तो पता नहीं कितने गुनाह हुए होंगे, क्या हुआ हो, लेकिन इस लम्हे में आप सारे गुनाहों से मुकम्मल तौर पर पाक हैं। और ये सुनकर वो रोने लगी कि अल्लाह तबारक व तआला ने उनको ये नेमत अता फरमाई। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल व करम से उनको साबित कदम रखे और इस्लाम की सही तालीमात पर अमल की तौफीक भी अता फरमाए और हमें इस बात की तौफीक दे कि इस ईमान की नेमत की कदर करें। अल्लाह तबारक व तआला अपने रहमत से उसके तकाज़ों पर अमल करने की पूरी तौफीक हम सबको अता फरमाए। ये आयत जो मैंने अभी पढ़ी, रमज़ान से पहले कई महीने तक मैं इसके ऊपर कुछ गुजारिशात पेश करता रहा हूँ, लेकिन इसका कुछ हिस्सा जो मैं अर्ज करना चाहता था वो अभी बाकी है, इसलिए सोचा कि मैं उसका पहले तकमिला कर दूँ, तकमील कर दूँ, फिर जो अल्लाह ताला दिल में डाले इंशाल्लाह आइंदा उसके ऊपर बात होती रहेगी। जैसा कि वो लोग जो पिछले बयानात में शरीक होते रहे हैं जानते हैं कि इस आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने अव्वल तो तकवा का हुक्म दिया, या अय्युल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह, ए ईमान वालों अल्लाह से डरो, तकवा इख्तियार करो। तकवा क्या होता है इसकी बार बार तशरीह कर चुका हूँ, और उस तकवा को इख्तियार करने के लिए दो चीज़ें अल्लाह ताला ने बयान फरमाई हैं। एक इब्तगु इलैहिल वसीला, यानी तकवा अगर हासिल करना चाहते हो तो अल्लाह तबारक व ताला तक पहुंचने का और उसका कुर्ब हासिल करने के वसीले तलाश करो। वसीला कहते हैं जरिए को, किसी चीज का कोई जरिया होता है, वसीला होता है, उसको वसीला कहते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तकवा अगर हासिल करना चाहते हो तो अल्लाह ताला तक पहुंचने का और उसका कुर्ब हासिल करने का वसीला तलाश करो। और जैसा कि मैं बार बार पीछे अर्ज कर चुका हूं, वसीले से मुराद यह है कि नेक अमल करो, नेकी करो, कोई छोटी से छोटी नेकी भी हो, मामूली से मामूली नेकी भी हो, वो इंसान को अपने खालिक व मालिक से करीब करती है। जितना जितना आदमी नेकी करता जाता है उतना ही अल्लाह ताला से करीब होता जाता है, अल्लाह तबारक व ताला का कुर्ब उसको हासिल होता जाता है। और नेकी किसी महज जो जाहिरी तौर पर जो इबादतें हैं उन्हीं की हद तक महदूद नहीं है, बल्कि हदीस में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर अपने किसी भाई से तुम खंदा पेशानी से मिलो तो यह भी एक नेमत है, यह भी एक नेकी है। इस नियत से कि अल्लाह तबारक व तआला ने इसको नेकी करार दिया और इसका इसके ऊपर सवाब रखा, तो इस सवाब की नियत से मैं ये काम कर रहा हूं, किसी मुसलमान से खंदा पेशानी के साथ मिल लेना, उसको सलाम कर लेना, उस सलाम का जवाब दे देना, उसके खैरियत मालूम कर लेना, ये सब नेकियां हैं। और
جب آدمی اس نیت سے کرتا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کو راضی کروں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اپنا قرب عطا فرماتے ہیں. جوں جوں نیکی کرتا جائے گا اتنا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ہوتا جائے گا. نفلی عبادات کے اندر حدیث میں, حدیث قدسی میں ہے کہ جب بندہ نفلی عبادتیں کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کی خاطر کرتا ہے تو میں نے اتنے قریب ہو جاتا ہے کہ میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے, میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ حرکت کرتا ہے, اتنا قریب ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ کا. تو ایک بات تو یہ فرمائی تقوی حاصل کرنے کے لیے کہ نیکی کرو, نیکی جو بھی ہے وہ تمہیں اللہ تعالیٰ سے قریب کرنے والی ہے. میری ایک کتاب ہے آسان نیکیاں کے نام سے, اس میں میں نے وہ نیکیاں جمع کی ہیں کہ جن کو کرنے میں کوئی محنت نہیں ہوتی, کوئی زیادہ وقت خرچ نہیں ہوتا, کوئی زیادہ پیسہ خرچ نہیں ہوتا, لیکن آدمی اللہ کو راضی کرنے کے لیے وہ کام کرتا جائے تو وہ نیکیاں شمار ہوتی جاتی ہیں, نیکیوں کا ذخیرہ جمع ہوتا چلا جاتا ہے, اور جتنا نیکیوں کا ذخیرہ ہوتا ہے اتنا ہی بندہ اللہ تعالیٰ سے قریب ہوتا جاتا ہے. وہ بڑی الحمدللہ ایسی کتاب ہے کہ محض اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے کہ اس کی وجہ سے بہت سے لوگوں کو الحمدللہ فائدہ پہنچا, ان کی زندگیوں میں تبدیلی آئی, اس کے ترجمے بھی مختلف زبانوں کے اندر ہو چکے ہیں. تو ابتغوا الیہ الوسیلہ کے معنی یہ ہے کہ نیکیوں کا اہتمام کرو. راستے میں کوئی چیز پڑی ہوئی ہے اس کو ہٹا دیا تاکہ کسی کو تکلیف نہ پہنچے, یہ بھی نیکی ہے, یہ بھی اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے. ساتھ رہتے ہیں اور اس میں ساتھ رہنے کے اپنے ساتھیوں کے لیے کوئی سہولت کا کام کر دیا, سب اکٹھے ساتھ رہتے ہیں تو یہ خیال کر کے تاکہ دوسرے لوگوں کو اس سے تکلیف نہ ہو, فائدہ پہنچے, کوئی سہولت ہو جائے, یہ کام کر دیا, یہ بھی عبادت ہے, یہ بھی نیکی ہے. جتنی نیکیاں کرتے جاؤ گے اتنا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل ہوتا جائے گا. ایک بات تو یہ ہے, اور اس کی تفصیل پچھلے بیانات میں میں نے الحمدللہ بیان کی, اللہ تعالیٰ جو بیان کی ہے زبان سے کہا ہے اور آپ حضرات نے سنا ہے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اب جو جس بات کا تھوڑا میں بیان کرنا چاہتا ہوں وہ دوسری بات ہے, وہ ہے وجاہدوا فی سبیلہ. یہ فرمایا کہ ایک تو نیکی زیادہ سے زیادہ کرو, دوسرے اللہ کے راستے میں مجاہدہ کرو. مجاہدے کے معنی ہے کوشش, اللہ تعالیٰ کے راستے میں محنت اٹھاؤ, کوشش کرو, محنت اٹھاؤ. یہ محنت اٹھانا یہ ہوتا ہے, اس بات محنت اٹھانے کے معنی یہ ہیں کہ اپنی نفسانی خواہشات جو انسان کو غلط راستے پر لے جانا چاہتی ہیں ان کا مقابلہ کر کے, ان کے آگے ڈٹ کر مقابلہ کر کے محنت کرو تو اللہ تعالیٰ تمہیں فلاح عطا فرمائیں گے, تقویٰ عطا فرمائیں گے. ہوتا یہ ہے کہ انسان کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا نفس پیدا کیا ہے, وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. اور یہی سارا امتحان ہے. فرشتے تو ساری زندگی ان کی عبادتی میں گزری, وہ گناہ کرنے پر قادر ہی نہیں, قدرت نہیں دی گئی ان کو گناہ کرنے کی. وہ کوئی گناہ کرنا بھی چاہیں تو نہیں کر سکتے, ان کو نہ بھوک لگتی ہے, نہ پیاس لگتی ہے, نہ کوئی جنسی خواہش پیدا ہوتی ہے, نہ کوئی اور ایسی چیز کی خواہش پیدا ہوتی ہے جس کے نتیجے میں انسان گناہ کرنے پر آمادہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے وہ مخلوق تو ایسی پیدا کی, وہ مخلوق پیدا کی ہے اور وہ ساری زندگی جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ چاہیں اس وقت تک وہ اسی حالت میں رہیں گے, نہ ان کو جنت نہ ان کو جہنم,
نہ ان کو عذاب نہ ان کو ثواب. انسان کو جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا وہ اس طرح پیدا فرمایا کہ اس کے دل میں دونوں قسم کے جذبات ڈال دیے, یعنی نیکی کے جذبات بھی ڈال دیے اور بدی کے برائی کے جذبات بھی ڈال دیے. اور یہ کہاں ڈالے؟ انسان کے نفس میں. یہ نفس جو ہے ایک عجیب چیز ہے, یہ ایک لطیف طاقت ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے انسان کے قلب کے ارد گرد پیدا کی ہے. وہ آنکھ سے نظر نہیں آتی, اس کو چھو کر کوئی دیکھنا چاہے تو چھو کر بھی پتہ نہیں چلتا. وہ ایک نادیدہ اور لطیف طاقت ہے جو انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمائی ہے, اس کا نام نفس ہے. یہ نفس جو ہے اسی کے اندر خواہشات پیدا ہوتی ہیں. کھانے کو دل چاہ رہا ہے, یہ خواہش کہاں پیدا ہوئی؟ نفس میں پیدا ہوئی. پینے کو دل چاہ رہا ہے, یہ کہاں پیدا ہوئی؟ نفس میں پیدا ہوئی. تو خواہشات اس میں جنم لیتی ہیں, جذبات اس میں پروان چڑھتے ہیں, خیالات اس میں پیدا ہوتے ہیں. یہ ایک نفس ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے دیا ہے. اس میں اچھی باتوں کا بھی, اچھی باتوں کی خواہش بھی پیدا کی اور بری باتوں کی خواہش بھی پیدا کی. اب ہوتا یہ ہے کہ اگر انسان غفلت کی زندگی گزار رہا ہو, اللہ تعالی ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے, غفلت کی زندگی, ایسی غفلت کی زندگی کہ نہ اس میں کبھی اللہ میاں کا خیال آتا ہے, نہ کبھی مرنے کا خیال آتا ہے, نہ مرنے کے بعد دوبارہ پیدا ہونے کا خیال آتا ہے, نہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہ ہونے کا خیال آتا ہے, غفلت کی زندگی میں گزر رہا ہے, تو یہ نفس جو ہے یہ انسان کو گناہوں کی خواہشات پیدا کرتا ہے اور گناہوں کی طرف لے جاتا ہے, اس کی رغبت پیدا کرتا ہے. یہ کر لو, یہ گناہ کر لو, نگاہ کو یہاں استعمال کر لو, زبان کو یہاں استعمال کر لو, فلاں گناہ کر لو, یہ سب خواہشات اس میں نفس کے اندر پیدا ہوتی ہیں. جبکہ انسان غفلت کی زندگی گزار رہا ہو, اللہ کے سامنے پیش ہونے کا دعویٰ اس کے دل میں پیدا نہ ہو, بس مال کی خواہش ہے, پیسہ آنا چاہیے, تو حلال آ رہا ہے یا حرام آ رہا ہے پرواہ نہیں, رشوت لے کر آ رہا ہے, رشوت دے کر آ رہا ہے پرواہ نہیں, دل چاہا کہ میں خراب قسم کے مناظر دیکھ لوں اللہ بچائے, اور میں اپنی آنکھ سے نامحرموں کو دیکھ کر, اور اب تو اللہ بچائے اوریاں تصویریں دیکھ کر میں لذت لوں, یہ نفس اس بات پر آمادہ کرتا ہے انسان کو. تو جب یہ آمادہ کر رہا ہوتا ہے گناہوں پر, بس یہی امتحان کا وقت ہے کہ اس وقت میں مشقت اٹھانی پڑتی ہے. مشقت کیا اٹھانی پڑتی ہے؟ کہ دل تو مچل رہا ہے کسی گناہ کے لیے, لیکن آدمی اس وقت اپنے آپ کو اللہ کے سامنے تصور کر کے اس گناہ سے اپنے آپ کو بچا لے. یہ ہے مشقت, مجاہدہ, وجاہدوا فی سبیلہ. جنت اتنی آسان نہیں ہے. جنت میں یہ کام ضرور کرنا پڑتا ہے کہ دل کی اور نفس کی جو خواہشات ہیں ان خواہشات کو کچلنا پڑتا ہے, ان کو مارنا پڑتا ہے, اور اس مارنے کی مشقت سہنی پڑتی ہے. جب تک وہ نفس گناہوں پر آمادہ کر رہا ہے اس کو کہا جاتا ہے نفس امارہ. حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء, میں اپنے نفس کو بری نہیں سمجھتا, نفس تو ہے ہی ایسی چیز جو انسان کو برائی کا حکم دیتی ہے. تو جب تک آدمی نفس کے پیچھے پڑا رہے گا, جو دل چاہے گا کرے گا, جو دل چاہے گا کرے گا, جو جی میں آئے گا کرے گا, جس میں مزہ آئے گا وہ کام کرے گا,
یہ دیکھے بغیر کہ حلال ہے یا حرام ہے، اللہ کو راضی کرے گا یا ناراض کرے گا، جنت میں لے جائے گا یا جہنم میں لے جائے گا، یہ دیکھے بغیر جب تک وہ نفس کے پیچھے پڑا رہتا ہے تو وہ نفس امارہ ہے جو بہت بری بلا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن چیزوں میں پناہ مانگی، اللہم انی اعوذ بک من شر نفسی و شر شیطان و شرک، اے اللہ میں آپ سے اپنے نفس کے شر سے آپ کی پناہ مانگتا ہوں اور شیطان کے شر سے پناہ مانگتا ہوں. دو دشمن ہیں انسان کی کہ تقویٰ کے، ایک نفس اور ایک شیطان، تو دونوں سے پناہ مانگی. دیکھو ہر چیز کی ملامت شیطان پر نہیں ہے، بھائی شیطان نے مجھ سے یہ کام کرا لیا، شیطان نے مجھ سے یہ کام کرا لیا. شیطان کی کیا طاقت ہے؟ قرآن تو کہتا ہے انَّ قَیْدَ الشَّیْطَانِ کَانَ ضَعِیفًا، شیطان کا جو کی جو مکاری ہے وہ بڑی کمزور ہے، اگر کوئی ڈٹ جائے اس کے آگے تو وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. اور آخرت میں بھی وہ جا کر کہے گا، قرآن شریف میں ہے، قرآن شریف فرماتے ہیں کہ آخرت میں جا کر وہ جب لوگ کہیں گے کہ جی ہمیں تو شیطان نے بہکا دیا، شیطان نے بہکا دیا، تو شیطان جواب دے گا کہ ما کان لی علیکم من سلطان، میری تم پر طاقت کیا کون سی اقتدار تھا، میں نے تمہیں کوئی مجبور کیا تھا کہ تم گناہ کرو؟ میں نے تو صرف اتنا کیا تھا کہ تمہیں دعوت دی تھی، الا ان دعوتکم فاستجبتم لی، تم نے میری بات مان لی، میں نے اتنا ہی تو کہا تھا یہ گناہ کر لو، کوئی مجبور کیا تھا تمہیں زبردستی کہ ضرور کرو؟ میں نے تو تمہیں مجبور، میرے اندر طاقت ہی نہیں تھی. ماں کر علی علیکم من سلطان، میرے اوپر کوئی طاقت نہیں، میری کوئی طاقت نہیں تھی تمہارے اوپر زبردستی کرنے کی، میں نے تو صرف تم سے کہا تھا کہ یہ گناہ کر لو، تم نے کر لیا، تو اب مجھے ملامت نہ کرو. فلا تلومونی ولومو انفسکم، اب خود اپنے نفس کو ملامت کرو کہ تم نے میری بات مان لی تھی، میں نے کوئی مجبور نہیں کیا تھا تمہیں. وہاں جا کے وہ ہاتھ دستبردار ہو جائے گا کہ میں کسی کو مجبور کر نہیں سکتا. جب تو قرآن کہتا ہے کہ شیطان تمہیں مجبور نہیں کر سکتا، زیادہ سے زیادہ دعوت دے سکتا ہے، زیادہ سے زیادہ تمہیں لبھا سکتا ہے کہ یہ کام کرو مزہ آئے گا. بس اب تم جب اس کی بات مان لیتے ہو تو مانتا کون ہے؟ تو تمہارا نفس امارہ، یہ نفس جو گناہوں کا حکم دینے والا ہے وہ مانتا ہے بات شیطان کی، اور جو آگے ڈٹ جائے کہ نہیں ہزار کا ہے شیطان لیکن میں نہیں مانتا اس کی بات، تو وہ شیطان اس کے آگے بالکل ڈھیر ہو جاتا ہے. تو ان نفس لامارتم بسو، یہ نفس ہے جو انسان کو برائیوں کا حکم دیتا ہے. لیکن جب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، کسی نیک بندے کی صحبت سے، کچھ وعظ و نصیحت سے جب بندہ نفس امارہ کو سمجھ لیتا ہے کہ یہ مجھے تباہی کے راستے پر لے جا رہا ہے، بربادی کے راستے پر لے جا رہا ہے، تو اب اس کے اندر ایک خود وہی نفس جو اس کو برائی کی طرف آمادہ کر رہا تھا، اس کے اندر ایک تبدیلی یہ پیدا ہوتی ہے کہ پہلے تو برائی کرتا تھا اور کان پر جوں بھی نہیں رینگتی تھی. حدیث میں آتا ہے کہ جب اللہ بچائے انسان نفس امارہ کا غلام بن جاتا ہے، تو اگر اس کو کبھی خیال آئے بھی کہ یہ گناہ کا کام ہے، اول تو خیال آتا نہیں، اگر آئے بھی تو اس طرح اڑا دیتا ہے اس کو جیسے ناک پر سے مکھی اڑا دی. اس کا دل میں اس کی کوئی وقت ہی نہیں رکھتا، اگر گناہ کا خیال آئے بھی کہ یہ کام گناہ ہے جو میں کر رہا ہوں. لیکن جب اللہ والوں کی صحبت سے، جب واعظ و نصیحت سے، قرآن و سنت کی تعلیمات سے قریب ہو کر جب بندہ آگے بڑھتا ہے، تو اس وقت پہلی تبدیلی تو یہ پیدا ہوتی ہے کہ گناہ کو گناہ سمجھتا ہے اور اس کی وجہ سے شرمندہ بھی ہوتا ہے اور اپنے آپ کو ملامت بھی کرتا ہے کہ ہائے مجھ سے یہ غلطی ہو گئی،
हाय मुझसे ये गुनाह हो गया, काश कि मैं ये ना करता। तो ये मरहला है कि जिसको कुरान करीम ने ताबीर किया है नफ्से लवामा, ला उक्सिमु बियौमिल क़ियामति वला उक्सिमु बिन नफ्सिल लवामा। ये नफ्स लवामा हो जाता। लवामा के माने क्या है? मलामत करने वाला। वही नफ्स जो पहले कह रहा था गुनाह करो, वो गुनाह करने के बावजूद दिल में मलामत पैदा करता है कि हाय मुझसे ये हो गया, नदामत पैदा होती है। तो उसका नतीजा क्या होता है कि आदमी फिर इस्तगफार की तरफ माइल होता है कि हाय मुझसे हो तो गया लेकिन अल्लाह मुझसे गलती हो गई, मैं बड़ा गुनहगार हूं, मैं इकरारी मुजरिम बनकर आपके सामने हाजिर हूं, अल्लाह अपने रहमत से मुझे माफ कर दे कि मैं मुझसे ये गुनाह हो गया, आइंदा के लिए तौबा करता हूं, आइंदा नहीं करूंगा। तो नफ्स लवामा जो है वो इंसान को नफ्स अम्मारा की गिरफ्त से रफ्ता रफ्ता छुड़ाता है, रफ्ता रफ्ता छुड़ाता है। किस तरह छुड़ाता है कि वो आदमी जो है उसके दिल में अब नदामतें पैदा हो रही हैं, पशिमान हो रहा है और आहें भर रहा है, अल्लाह के सामने बैठता है तो रो रो कर उससे मांगता है कि अल्लाह मुझसे गलती हो गई मुझे माफ कर दे, या अल्लाह मुझसे गलती हो गई मुझे माफ करे, इस्तगफार करता है। इस्तगफार करने वाला समझ लो कि अल्हम्दुलिल्लाह नफ्स अम्मारा की सल्तनत से निकल आया, अब वो उसके दिल में मलामतें पैदा होनी शुरू हो गई हैं, अब उसके दिल में नदामतें पैदा होनी शुरू हो गई हैं, और जितना जितना नदामत करता जाएगा उतना ही अल्लाह तबारक व तआला के करीब होता जाएगा, जितना इस्तगफार करता जाएगा उतना ही अल्लाह ताला के करीब होता जाएगा। इस्तगफार और तौबा ऐसी चीज है जो बड़े से बड़े गुनाह को पानी से धो देती है। इस वास्ते नफ्स लवामा है तो ये बहुत गनीमत बात है। अगर गुनाह को गुनाह समझ रहा है, उस पर नादिम है, शर्मसार है, अल्लाह के सामने इस्तगफार करता है तो अल्हम्दुलिल्लाह समझो इंशाल्लाह कदम बढ़ रहे हैं, आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। ये नफ्स अब लवामा हो चुका है। अल्लाह बचाए, बुरी बला यह है कि चोरी और सीना जोरी, कि आदमी गुनाह करे और उस गुनाह को सही समझे, कोई दूसरा अगर टोके भी तो कहेगी तुम दकैनूसी बातें कर रहे हो, तुम पुरानी बातें कर रहे हो, अब तो जमाना बदल गया, आपके हालात बदल गए, अब वो तुम मुझे तो हमें 1400 साल पहले के जमाने की तरफ ले जाना चाहते हो, बहसें करता है, यह है नफ्स अम्मारा। लेकिन कोई कहता भाई हां वाकईतन कोई किसी ने गुनाह की तरफ तवज्जो दिलाई, भाई वाकईतन है तो भाई मैं मुबतला हो गया इस गुनाह के अंदर, लेकिन इकरार करता हूं कि यह गुनाह है, नदामत का इजहार करता हूं कि यह गुनाह है, अल्लाह से मांगता हूं कि अल्लाह मुझे मेरी मगफरत फरमा दे। तो अब यह नफ्स लवामा बन गया। नफ्स लवामा जो है पहले तो मलामत पैदा करता है, गुनाह तो हुआ मगर साथ ही दिल में मलामत भी हुई, पहले तो मलामत पैदा करता है। यह मलामत इंसान को मुजाहदे पर आमादा करती है बाद में। नफ्स लवामा सही माना में वो है कि जो इंसान को फिर आमादा करती है इस बात पर कि आइंदा ना करूं, और वो उसके लिए मुशक्कत मुजाहदा करता है। मुशक्कत दिल तो चाह रहा है, लेकिन दिल तो चाह रहा है लेकिन आदमी अपने आप से कहता है कि देखो कितनी मर्तबा मुझसे ये गलती हुई है और मेरे दिल ने मुझे मलामत भी की है, मैं नादिम भी हुआ हूं, मैंने इस्तगफार भी किया है, लेकिन फिर भी मैं जा रहा हूं, आखिर कोई हद तो होगी इसकी, आखिर कोई इंतहा तो होगी। उस वक्त वो आदमी डटता है और ये मुजाहदा करता है कि नफ्स मेरा कुछ भी कहे, मुझे किसी लज्जत पर भी आमादा करे, लेकिन मैं अब अपने अल्लाह के सामने जवाब दे हूं, मैं मशक्कत उठाकर इस नफ्स से
अम्मारा को शिकस्त दूंगा और मुजाहदा करके मेहनत करके मैं आगे बढ़ूंगा। तो जब ये मरहला आ जाता है तो जाहिदू फी सबीली, अल्लाह के रास्ते में जिहाद शुरू हो गया, अल्लाह के रास्ते में मुजाहदा शुरू हो गया और इंसान जो है वो इस पर डट गया कुछ हो जाए मगर अल्लाह के साथ अल्लाह की नाफरमानी नहीं करूंगा, ये दिल में उसके दाइया पैदा होता है। तो नफ्स लवामा उसको ले जाता है गुनाहों से बचने की तरफ, मुजाहदे की तरफ कि मुजाहदा करूंगा। जब यह मुजाहदा चलता रहता है तो शुरू में ऐसा होता है कि इंसान की अपने नफ्स और शैतान से कुश्ती होती है, कुश्ती होती है, मुकाबला होता है और मुकाबले और कुश्ती में कभी इसने ढा दिया कभी उसने ढा दिया, कभी ये गालिब आ गया और नफ्स अम्मारा को शिकस्त दे दी, नफ्स लवामा बन गया ना, तो अब कभी नफ्स अम्मारा को शिकस्त दे दी अल्हम्दुलिल्लाह उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करता है, कभी किसी वक्त मौका पाता है तो वो फिर दोबारा डस जाता है, दोबारा आकर नफ्स अम्मारा हमला कर देता है और ये चित हो जाता है। लेकिन चित होने के बावजूद उस पर सीना जोरी नहीं करता, दोबारा अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाजिर होता है, या अल्लाह मैंने इरादा तो किया था, मैंने एक मरतबा उसको शिकस्त भी दी थी, मैंने अपने आप को मुजाहदा करने पर आमादा भी किया था लेकिन फिर मैं मुबतला हो गया अपने नफ्स के, या अल्लाह मुझे माफ कर दे, या अल्लाह मुझे माफ कर दे। तो क्या होता है कि जब इस्तिग़फ़ार कसरत से करता रहता है बंदा, इस्तिग़फ़ार कसरत से करता रहता है और मुजाहदा करता रहता है और कोशिश करता रहता है तो एक वक्त ऐसा आ जाता है और जरूर आ जाता है, जरूर आ जाता है कि अब ये नफ्स नफ्स मुतमइन्ना बन जाता है, नफ्स मुतमइन्ना, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इर्जई इला रब्बिक राज़ियतन मर्ज़िया। नफ्स मुतमइन्ना बनने के क्या माना कि अब उसमें ख्वाहिशें ही अच्छी पैदा होती हैं, अब उसमें वो ख्वाहिशें जो पुरानी हुआ करती थी गुनाहों की ख्वाहिश और मासियतों की ख्वाहिश, वो ख्वाहिशें दब जाती हैं, ये समझ लो फना नहीं होती, फना नहीं होती लेकिन धीमी पड़ जाती हैं, हल्की पड़ जाती हैं, और धीमी हल्की पड़ जाने के नतीजे में जो अच्छी ख्वाहिशात हैं वो उभर कर आती हैं और उसका नतीजा ये होता है कि आदमी बड़ा इत्मीनान की जिंदगी गुजारता है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने रब के आगे सुरखरू हूं, हूंगा इंशाअल्लाह, ये नफ्से मुतमइन्ना है। आखिर में जाकर नतीजा ये निकलता है, शुरू हुआ था नफ्से अम्मारा से और इंतहा हुई आकर नफ्से मुतमइन्ना पर। लेकिन किस तरह हुई, मुजाहदे से हुई, कोशिश करके हुई, हाथ पे हाथ धर के बैठ जाए आदमी और ये चाहे कि मैं छलांग लगाकर नफ्से मुतमइन्ना पैदा कर लूं, ये नहीं हो सकता, इन मदारिज से गुजरना पड़ेगा, इन मदारिज से गुजरने के लिए मुजाहदा करना पड़ेगा, अपने आप को तैयार करना पड़ेगा, मशक्कतें उठानी पड़ेंगी और उसमें अगर दिल टूटता है तो टूटे, आरज़ुएं बर्बाद होती हैं तो हों, तमन्नाएं पामाल होती हैं तो हुआ करें, लेकिन मैं अपने अल्लाह को राजी करने के लिए तैयार हूं। तो ये सारे मदारिज हैं जिनसे इंसान गुजरता है तो उसको नफ्से मुतमइन्ना हासिल हो जाता है। और कुरान करीम कहता है कि जब नफ्से मुतमइन्ना हासिल हो जाता है और उस इंसान का इंतकाल होता है, जब उसको मौत आती है तो ये कहा जाता है कि या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इर्जई इला रब्बी की राज़ियतन मर्ज़िया, यह आवाज आती है बाकायदा, ये ऐलान होता है कि ए नफ्से मुतमइन्ना अब अपने परवरदिगार की तरफ लौट जा, ऐसी तरह लौट जा कि राज़ियतन मर्ज़िया, तू अल्लाह से राजी और अल्लाह तुझसे राजी, फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती, अब मेरे बंदों में दाखिल हो जा, अब मेरी जन्नत में दाखिल हो जा।
तो ये सारा कुछ जो होता है ना भाई, ये मुजाहदे से होता है। मुजाहदा क्या है कि नफ्स की ख्वाहिशात की खिलाफ वर्जी करे इंसान और अपने आप को रोके, गुनाह से रोके। जब गुनाह का तकाजा पैदा हो तो उससे चाहे कितना ही दिल मचल रहा हो लेकिन आदमी जबरदस्ती करके उससे अपने आप को रोके, और अगर कभी फिसल जाए तो फौरन अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाजिर होकर इस्तिगफार करे, तौबा करे, गलती पर इसरार न करे। कितना प्यार से अल्लाह ताला फरमाते हैं, वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन औ ज़लमू अन्फुसहुम ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ۔ کیا پیار سے فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ جن سے کوئی بے حیائی کا کام ہو گیا یا انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کر لیا، جانوں پر ظلم کرنے کے معنی کوئی گناہ کا ارتکاب کر لیا، تو کیا ہوگا؟ فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ، اس وقت بھی وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں، فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں۔ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهَ، اور اللہ کے سوا کون ہے جو ان کے گناہوں کو معاف کرے؟ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا، اور جو کچھ گناہ کر بیٹھے تھے اس کے اوپر اصرار نہیں کرتے جان بوجھ کر، تو ان کو اللہ تعالیٰ نے تعریف کے پیرائے میں بیان فرمایا ایسے لوگوں کو کہ جن سے گناہ سرزد ہو اور وہ استغفار کی طرف متوجہ ہوں، توبہ کی طرف متوجہ ہوں، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر اپنی گناہوں کی معافی مانگے۔ جتنا جتنا اللہ کے سامنے بندہ نادم ہوگا، شرمسار ہوگا، اتنا ہی انشاءاللہ اس کو توفیق ہوگی، مجاہدے کی توفیق ہوگی، اور مجاہدے کی توفیق ہوگی تو انشاءاللہ نفس مطمئنہ کی طرف قدم بڑھتے جائیں گے۔ یہ جو ہے نا استغفار، اس کو معمولی بات نہ سمجھو، اور اپنے گناہوں پر حسرت اور ندامت اس کو معمولی بات نہ سمجھو، یہ جو ہے یہ انسان کو بالآخر انشاءاللہ نفس مطمئنہ تک پہنچائے گی، ضرور پہنچائے گی۔ ہمارے بزرگ تھے حضرت حضرت بابا نجم احسن صاحب رحمت اللہ علیہ، جو ہمارے کلیم صاحب ہیں ان کے گھر میں رہتے تھے، انہوں نے انہی کی آغوش میں پرورش پائی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو حضرت حکیم الامت قدس اللہ تعالیٰ سرہ کی صحبت عطا فرمائی تھی، اور ان کے خلیفہ بھی تھے، بظاہر تو جدید تعلیم یافتہ تھے، کوئی باقاعدہ درس نظامی پڑھے ہوئے نہیں تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت حکیم الامت کی صحبت نصیب فرمائی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو خلافت بھی عطا فرمائی۔ شاعر بھی بہت اچھے تھے، ان کا ایک شعر مجھے بہت ہی یاد آتا ہے اور بڑا اچھا لگتا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ دولتیں مل گئی ہے آہوں کی، دولتیں مل گئی ہے آہوں کی، ایسی تیسی میرے گناہوں کی، یعنی جب یہ آہوں کی دولت مل جائے کہ آدمی اللہ کے سامنے آہیں بھرے، یا اللہ میں مبتلا ہو گیا ہوں، آہیں بھرے، تو اس آہیں بھرنے کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے کہ وہ گناہوں کی جو ظلمت ہے اس کو اللہ تعالیٰ رفتہ رفتہ کر کے دور کر دیں گے۔ تو دولتیں مل گئی ہیں آہوں کی، ایسی تیسی میرے گناہوں کی، یعنی اب گناہ جو ہے میرا کچھ بگاڑ نہیں سکتا، کیونکہ مجھے استغفار کی دولت مل گئی، توبہ کی دولت مل گئی اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارگاہ میں۔ تو اس کو معمولی نہ سمجھو، جب کبھی کوئی غلطی ہو جائے تو اس غلطی کو صحیح کرنے کے لیے کوئی تاویلیں نہ کرو، یہ نہ کہو کہ بھائی ہم تو ایسے ہی ماحول میں پیدا ہوئے ہیں، یہاں پر چاروں طرف گناہوں کی ظلمت پھیلی ہوئی ہے، تو کیا کریں، ہم تو
दुनिया जिस तरफ जा रही है, सारी दुनिया इसी तरफ जा रही है, चलो मुझे भी, मैं भी जा रहा हूं तो क्या है। अरे भाई सारी दुनिया जहन्नम की तरफ जा रही है तो तुम भी वो जहन्नम की तरफ चल पड़ो। ये जो बातें हैं इसके बजाय दिल में नदामत पैदा करके अल्लाह ताला की बारगाह में इस्तगफार करते रहो। लेकिन ये सब कैसे होगा? ये होगा मुजाहदे से, मशक्कत उठाने से। दिल नहीं चाह रहा किसी काम को मगर कर जबरदस्ती करनी है। दिल नहीं चाह रहा किसी गुनाह से बचने को मगर दिल को आमादा करना है कि गुनाह से बचे, ये जबरदस्ती करनी पड़ती है अपने नफ्स के ऊपर। और ये जबरदस्ती सिर्फ दीन के साथ खास नहीं है, तुम दुनिया के मामलात में भी जबरदस्ती करते हो। जब किसी जगह किसी की मुलाजमत हो गई, उसको सुबह उठ के सवेरे जाना है, नींद आ रही है, आराम को दिल चाह रहा है, लेकिन क्या करेगा, मुलाजिम है, वक्त पे पहुंचना है, तो दिल तो चाह रहा है सो जाऊं, लेकिन वो उस दिल के चाहने की परवाह किए बगैर उठेगा और मेहनत उठाएगा और जाएगा, क्योंकि पता है कि मेरी रोजी इससे वाबस्ता है, अगर ये नहीं करूंगा तो मेरी मुलाजमत जाती रहेगी, मेरी रोजी खत्म हो जाएगी। तो यही मुजाहदा अल्लाह के लिए करो कि दिल चाह रहा है मगर मैंने अपने आप को जबरदस्ती करके रोका। देखो एक मिसाल देता हूं, आजकल के माहौल में सबसे बड़ा जो फितना है वो निगाह का फितना है, आंखों का फितना। आज के दौर में दो चीजों के फितने बड़े जबरदस्त हैं, एक आंखों का और एक जबान का। ये फितने ऐसे हैं कि जो इंसान को जहन्नम की तरफ ले जाने वाले हैं, अल्लाह बचाए। तो अब निगाह ऐसी चीज है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अता फरमाई है इस काम के लिए कि तुम उसके कायनात में फैले हुए कुदरत व हिकमत के नजारे करो, इसलिए दी है। लेकिन इस निगाह को गलत इस्तेमाल करने के नतीजे में बदनजरी हो रही है, और अल्लाह बचाए अब तो बदनजरी ऐसी चीज है कि पहले आदमी जो है उसके लिए बाकायदा उसको एहतमाम करना पड़ता था, अब हर हर घर हर एक आदमी के जेब में पड़ी हुई है। वो क्या है? ये स्मार्टफोन जिसको कहा जाता है कि वो जेबों में पड़ा हुआ है। अब जब चाहा तो खलवत हुई और खलवत के अंदर उसको इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, अपनी निगाह को लज्जत लेने के लिए उसमें ऐसी ऐसी तस्वीरें देखनी शुरू कर दी, ऐसी फिल्में देखनी शुरू कर दी कि जो इंसान के नफ्स की लज्जत वाली है। अब ये कहो कि भाई जरा हौसला करो, हिम्मत करो, छोड़ो इसको, अब वो छूटती नहीं। लेकिन मैं कहता हूं कि फर्ज करो तुम खलवत के अंदर कोई बेहयाई का मंजर देख रहे हो और उसी वक्त तुम्हारा बाप आ जाए, तुम्हारा बेटा आ जाए, तुम्हारा उस्ताद आ जाए, क्या करोगे? उस वक्त भी कहोगे भाई ये आने के बाद भी मेरा दिल तो मचल रहा है, मेरा दिल राजी नहीं होता इसको बंद करने पर, उस वक्त भी कहोगे? उस वक्त भी क्या करोगे? जबरदस्ती बंद कर दोगे फौरन। क्यों बंद कर दोगे? इसलिए कि बदनामी होगी, बुरा समझा जाएगा, इसलिए बंद कर दोगे। इसका माना यह हुआ कि तुम जो कह रहे थे मैं कादिर नहीं हूं, कुदरत नहीं है मुझे इसे छोड़ने पर, तुम कह रहे थे कि मैं इसको छोड़ सकता ही नहीं, एक लम्हे में छोड़ दिया, बाप आ गया छोड़ दिया, बेटा आ गया छोड़ दिया, भाई आ गया छोड़ दिया, उस्ताद आ गया छोड़ दिया, यहां तक कि कोई अजनबी आ गया तो भी छोड़ दिया। कैसे छोड़ दिया भाई, जब तुम छोड़ सकते ही नहीं थे, कैसे छोड़ दिया? मालूम हुआ कि छोड़ सकते थे
پوری قدرت تھی لیکن اللہ کا خیال نہیں تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر نہیں تھا، اللہ تعالیٰ کا خوف نہیں تھا، اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضری کی کا استحضار نہیں تھا، اس وجہ سے نہیں چھوڑ رہے تھے. جب ایک مخلوق کے دیکھنے کی وجہ سے جو کہ کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتی تمہارا، اس کی وجہ سے چھوڑ دیا، تو جس کے ہاتھ میں نفع و ضرر کی کائنات ہے اس کو دیکھنے کی وجہ سے نہیں چھوڑ سکتے. یہ تصور پیدا کر کے جب تک کہ اپنے آپ پر زبردستی نہیں کرو گے اس وقت تک مجاہدہ نہیں ہوگا. مجاہدہ نہیں ہوگا تقوی حاصل نہیں ہوگا، تقوی حاصل نہیں ہوگا فلاح حاصل نہیں ہوگی. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون. میں یہ عرض کرتا ہوں کہ یہ دو بڑے بڑے عظیم گناہ ہیں آج کے دور میں، ایک آنکھوں کا اور ایک زبان کا، اس کو قابو میں رکھنے کی ضرورت ہے اور اس کے لیے اپنے آپ پر مشقت ڈالنے کی ضرورت ہے، مجاہدہ کرنے کی ضرورت ہے، زبردستی کرنے کی ضرورت ہے. جب تک یہ زبردستی نہیں کریں گے، مجاہدہ نہیں کریں گے، فلاح نہیں حاصل ہوگی. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون. یہ مجاہدہ کرنا ہوگا بھائی، یہ تو کرنا ہی ہوگا، یا یہ مجاہدہ کر لو، یا اللہ بچائے قبر کا عذاب دیکھ لو، یا اللہ بچائے جہنم کا عذاب دیکھ لو، دونوں میں سے کوئی ایک چیز اختیار کر لو. یا تو یہ مشقت کہ اپنے نفس کو مارو، یا یہ مشقت کہ اللہ کے سامنے جا کے جہنم کی آگ میں جلو، الیعوذ باللہ العظیم. دونوں میں سے کوئی ایک چیز تو اختیار کرنی پڑے گی. تو راستہ یہی ہے کہ آدمی اپنے آپ پر مشقت اٹھائے، محنت اٹھائے، عزم کرے، اس پر ثابت قدم رہے اور اللہ سے مانگے بھی، یا اللہ میں بہت کمزور ہوں، اپنے رحمت سے مجھے اس گناہ سے بچا لیجئے. یہ حاصل ہے اس مجاہدے کا بھائی، اور اس مجاہدے کے بغیر کامیابی نہیں ہو سکتی. اس کی مجاہدے کے بغیر اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ اپنے رحمت سے، اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو یہ مجاہدہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. یا ارحم الراحمین، اپنے فضل و کرم و رحمت سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ ہمیں اپنے استغفار کرنے والے بندوں میں شامل فرما لے. یا اللہ ہمیں اپنے مجاہدہ کرنے والے بندوں میں شامل فرما لے. یا اللہ ہمارے نفس امارہ کو اپنی رحمت سے نفس لوامہ اور پھر نفس مطمئنہ بنا دے. یا اللہ اپنی رحمت سے، اپنے فضل و کرم سے ہمیں ہر طرح کے گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم بے ہمت ہیں، ہمت عطا فرما دے. بے حوصلہ ہیں، حوصلہ عطا فرما دے. یا اللہ نفس اور شیطان کا مقابلہ کرنے کی توفیق عطا فرما. نفس اور شیطان کی غلامی سے ہمیں یا اللہ نجات عطا فرما دے. یا اللہ اپنی اطاعت کو اپنی رضا کے خاطر کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمیں اپنی رضا کامل کی زندگی عطا فرما. یا اللہ تمام حاضرین اور حاضرات کو ان کے تمام جائز مقاصد میں اپنے فضل و کرم سے کامیابی عطا فرما. یا اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کی مشکلات کو آسان فرما. اے اللہ، جن جن لوگوں نے ہم سے دعاؤں کی فرمائش کی ہے، اے اللہ ان سب کی دلی مرادوں کو پورا فرما. رب یا اللہ اپنی رحمت سے پاکستان کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمیں اپنے فضل و کرم سے، اپنی رحمت سے اچھی قیادت عطا فرما. یا اللہ جو بھی قیادت آئے، یا اللہ اس کی اصلاح فرما دے، ہماری بھی اصلاح فرما دے، ہمارے زعماء کی بھی اصلاح فرما دے. اللہم انا نسألوک من خیر ما سألک من عبدک و نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، و نعوذ بک من شر ما استعاذک من عبدک و نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، و تب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه سیدنا مولانا محمد وعلى آله واصحابه اجمعین. آمین برحمتك يا رب. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.